مستقبل یا اختیار ملا ہوئے زور و شور و سر کرن اس پر لیڈرشپ ہم نے بات چترال با کے ہاش کرن نو کری سرکندن کے اثر کرنے دان کریر و کابے کو بات سیاست کی تیز ہم رویان بچے گانوں کی تیز سر آپ ایک سیاسی نمائندہ ہیں آپ اس احتجاج کو کس نظر سے دیکھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ہوا خوار الودک مشکی پیر مختار صاحب کو قیادت ہے کہ کی احتجاج ہوئے ہیں تمام ہم سے مطلب اسی وقت ہوئے نصف شعور اسلامی اسلام آباد میں تو آیا یہ چیز کان برگینی ہے چائگینی ہے حمایت کول کو کول کو بچے کی اس کی پیر صاحب نے طلب بات کی اس پر کار حق جانتا ہوں اس پر کا حق دونی ہے سایہ ملک و قانون اور جس پر چھتری اور امن روئے بھی کچھ آتے ہیں اور چین اس کا نرم روئے بھی کچھ آتے ہیں اس پر ساری غلط فائدہ کرنی ہے حکومت صوبائی اور چین سینٹرل حکومت تھا ہاش کو آتے سکے نہ وہ آیا کہ تیس قانون احتجاج ہو بچے وہ چین روئے رہنی ہے متار متار بھی دیا ہے وہ سر متار اسے بھی ضرور بولے اب خیر اب قانونی طور متار نو مگر کیا کہ روایتی طور ہے شعر اصول مگر آبادی کی عام شہری چکر آبادی ہے جزیر کو نین کو سمن متن دی ہے جزیر بشری کو ہے کہ وقت کی کلائمیٹ چینج ہو سکے ہون مون کی تیز زمین مدی الونی مدی ایس وہ نقصان ہوئے آتے سکے اب ہن کی چکری حیثیت آیا کی تیز چتر و حکان مشکل تغاری پور کیا سیاسی دونوں دوستی آیا سوشل پلیٹ فارم اتان اس پر آیا کرنے کو سیا اور انشاءاللہ انشاءاللہ مستقبل کیا وقت کی اختیار ملا ہوئے زور و شور و سر کرن اس پر لیڈرشپ ہم نے پاک چتر و باچے ہاش کرن نو کو ریس تدل کی اثر کرنے اور چین آتا ہم پتہ نو کیا غدستان کیا دان کریر و قابے کو بچ سیاست کی تیز کی گیا تو اس حکمہ میں رویان بچے گانوں کی تیز مجھے انشاءاللہ مستقبل کورن بوئی چکار حیات چکار نو بچوں چکار پوشی رہی ہیں وہ میں